بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. شاهد يعني يعني دي في اپکی خدمت میں حاضر پروگرام میں آج قبول قبول دعا کا وقت آج 28 جولائی اور سید الیوم جمعۃ المبارک ہے. جمعے کی عظمت اور حضور کی کئی گنا بڑھ جاتی ہے اور اس دن کی نسبت جو ہے وقت امام امام زمانہ سے ہے. اور کیا جناب آج دن ہے، آج 28 جولائی اور 9 محرم اور آج شب عاشور ہے اور کل یوم عاشورہ ہوگا. یہ دن بڑے سوک کے دن ہیں اور خوش قسمت لوگ ہیں جو نواس رسول کا غم مناتے ہیں، چونکہ رسول کا نواس رسول کا غم منانا رسول کو راضی کرنا اور جناب زہرا سلام اللہ کو راضی کرنا، مولا علی کو راضی کرنا، پنچن پاک کو راضی کرنا، 124,000 انبیاء کو راضی کرنا اور خود خدا کو راضی کرنے کے برابر ہے. خواجہ غریب نواز نے کیا خوبصورت شعر کہا ہے کہ شاہ است حسین، بادشاہ است حسین، دین است حسین، دیپنا است حسین، سرداد نداد درد است جدید، حقہ کے بنا الا است حسین. حق تو یہ ہے کہ مولا حسین کے وجہ سے آج کلمہ پڑھا جا رہا ہے. آج یہ جو قبولی دعا کے وقت نکالنے کی میں نے سعادت حاصل کی ہے، سب سے پہلا جو وقت ہے 4:29 سے لے کے 4:59، دوسرا وقت ہے 1:57 سے لے کے 2:27، اور تیسرا وقت ہے شام 7:02 سے لے کے 7:35. یہ میرے نزدیک سبھی قبولی دعا کے وقت ہیں، لیکن مولا حسین کو نذرانہ عقیدت پیش کریں، درود پڑھیں، ان کے وسیلے سے دعا کریں، کوئی نظر نیاز دیں. یقیناً اس حسن عمل سے کی دعائیں بارگاہ خداوندی میں مستجاب ہوتی ہیں. اللہ آپ سے راضی ہو، مولا حسین ہم سب سے راضی ہوں. آج کے لیے اتنی شہادت جاری کو اجازت دیجیے گا، بشرط زندگی کالک نئے پروگرام کے ساتھ ملاقات ہوگی. خدا حافظ.